करीमा शुरू कर दें। हाँ जी, खिताब बनफ्स है, ये तो होगा खिताब बनफ्स। खिताब बनफ्स बिस्मिल्लाह पढ़ो। 40 साल उम्र अजीज़त गुज़श्त, मिजाज तो आज हाल तिफली लगश्त, हमा बा हवा हवस साख्ती, दमे बा मसालेह न परदाख्ती, मकुन तकिया बर उम्र ना पायदार, मबाश ऐमन आज बाजी रोज़गार। करीमा निकालो, जल्दी करो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज शेख सादी की किताब करीमा सादी जो अखलाकियात के उन्वान पर लिखी गई है, उसका तीसरा उन्वान जिसका नाम है खिताब बनफ्स, अपने आप से गुफ्तगू करना। खिताब बनफ्स, अपने आप से गुफ्तगू करना। तो हज़रत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने इस उन्वान के तहत 3 शेर बयान फरमाए। 40 साल उम्र अजीज़त गुज़श्त, 40 फ़ारसी ज़ुबान में 40 को कहते हैं। साल, उम्र अजीज़त, अजीज़ मैंने प्यारी, ते मैंने तेरी, गुज़श्त मैंने गुज़र गई, गुज़श्तन मस्तर से। मिजाज तो तबीयत तेरी, अज़ मैंने से, हाल तिफली, हाल मैंने हाल, तिफली बचपन की हालत से, न गश्त नहीं बदली। हमा मैंने तमाम, बा हवाओ हवस, बा मैंने साथ, हवाओ हवस मैंने हिर्स व लालच। साख्ती वाहिद हाजिर का सीगा है, निशानी क्या है आखिर में, छोटी ये है साख्ती। कल निशानियाँ बताई थी। तो दमे एक लहज़ा, बा मैंने साथ, मसाले मसलहतें, नेकियाँ भलाइयाँ। न परदाख्ती वाहिद हाजिर का सीगा है, निशानी क्या है आखिर में, छोटी ये है। परदाख्तन मस्तर से, परदाख्ती इसका माना मशगूल होना, न परदाख्ती तो मशगूल नहीं हुआ, ये लफ्ज़ी माना। 40 साल उम्र अजीज़त गुज़श्त, 40 ये अदद है, ठीक है। उम्र मौसूफ़ है, अज़ीज़ उसकी सिफ़त है। तो हज़रत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह नफ्स से ख़िताब फरमाते हुए फरमाते हैं कि तेरी प्यारी 40 साल उम्र गुज़र गई, बचपन की हालत से तेरी तबीयत नहीं बदली। ये तर्जमा हो गया। मफ़हूम इसका ये है कि 40 साल की उम्र तक जब मर्द हो औरत पहुँचे तो उसको अच्छाई बुराई, नफ़ा नुकसान, फ़ायदा या इसमें मेरा फ़ायदा है या नहीं, सब ये मराहिल इनसे वो गुज़र जाता है। यूँ समझिए कि इस तरह के इंसान की ज़िंदगी और अक़ल शऊर उसमें पुख्तगी 40 साल की उम्र में आ जाती है। इस तरह जिस तरह के गाड़ी ऊपर जा रही है ऊंचाई पर, 40 साल तक जितनी ऊंचाई थी उसका शऊर, अक़ल, समझ जो अल्लाह ताला ने उसके अंदर इस्तेदाद रखी है, 40 साल के बाद जब 41वां साल होगा तो अब मामला पीछे की तरफ आएगा। तो 40 साल की उम्र में जो न सुधर सके, मर्द हो या औरत हो, तो फिर आगे उसके लिए इम्कान बहुत कम होता है। कई हैं उन्होंने तौबा कर ली लेकिन इम्कान होता कम है 40 साल की उम्र के अंदर अंदर। तो इसलिए आप फरमाते हैं 40 साल तेरी प्यारी उम्र गुज़र गई, बचपन की हालत से तेरी तबीयत ना बदली। क्या मतलब, जो बच्चे हैं उन्हें अपने नफ़े नुकसान का कोई पता नहीं होता, ठीक है ना। ज़िंदगी हमारी कैसे गुज़र रही है, वो तो जिस तरह बच्चे खेलते हैं, उनको खिलौने दे दो, उनमें जो नुकसान वाली चीज़ हो, बस रंगीन चीज़ें वो उसमें माग हो जाते हैं। गंदगी वाली जगह बैठे हैं, जिस तरह भी है लड़ रहे हैं आपस में, गाली गलूज कि ये गुनाह है, इस चीज़ की तरफ उनकी तवज्जो नहीं। ये है बचपन की हालत। तो जब तक नाबालिग हो तो उस वक्त तक गुनाह उसका नहीं लिखा जाता। जब बालिग हो जाए फिर उसका गुनाह भी लिखा जाता है, फिर उसको मुकल्लफ कहते हैं। तो आगे हज़रत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह दूसरे शेर में फरमाते हैं, हमा जो है ना इसका माना होता है जिसको इंग्लिश में कहते हैं ALL आल या कुल, तमाम। पीछे उम्र का जिक्र है, इधर भी उम्र का लफ्ज़ है, यूँ समझिए महज़ूफ़ है, यानी हमा उम्र।
تو کہتے ہیں اپنے آپ کو تمام عمر تو نے خواہش اور حرص میں گزار دی، تمام عمر خواہش اور حرص میں گزار دی کہ یہ آرزو میری پوری ہو جائے، یہ آرزو پوری ہو جائے، یہ آرزو پوری ہو جائے، آگے میں یہ دنیاوی ترقی کر لوں، دنیا کے لالچ میں اپنے آپ کو گزار دیا۔ دم ایک لحظہ با مسالے نیکیوں میں نہ پرداختی تو مشغول نہیں ہوا، دم ایک لحظہ، ایک لمحہ بھی، ایک لحظہ بھی نیکیوں میں تو مشغول نہیں ہوا کہ نماز بھی ہے، روزہ بھی ہے، قرآن کی تلاوت بھی ہے، نیکیوں کا کام۔ اب اس عنوان کے تحت آخری شعر جو شعر نمبر 3 ہے، شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں نفس کو خطاب کرتے ہوئے، مکن تقیہ بر عمر نا پائیدار، ادھر عمر جو ہے موصوف ہے، نا پائیدار اس کی کیا ہے؟ صفت ہے۔ مکن فعل ناہی ہے، تو نہ کر اعتماد، تقیہ میں نے بھروسہ، اعتماد بر میں نے اوپر، فانی عمر پر بھروسہ نہ کر۔ یہ جتنی دنیا کی زندگی ہے یہ فانی زندگی ہے، 1000 سال اگر کسی کو ملا تب بھی وہ دنیا سے گیا، 1500 سال رہا تو گیا۔ اب تو حضور علیہ السلام کی امت میں تو 100 سال کو بہت تھوڑے پہنچتے ہیں، پہلے ہی دنیا سے چلے جاتے ہیں۔ تو یہ عمر فانی ہے، فانی عمر پر بھروسہ نہ کر۔ مباش کا معنی نہ ہو، ایمن کا معنی بے خوف، از میں نے سے، بازی میں نے کھیل، روزگار میں نے زمانہ۔ تو مباش ایمن از بازی روزگار، زمانے کے کھیل سے بے خوف نہ ہو، زمانے کے کھیل سے بے خوف نہ ہو۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ زمانے کا کھیل کیا ہے؟ زمانے کا کھیل یہ ہے، اس میں بڑے بڑے لوگ آئے، بڑی طاقت والے، لمبی عمروں والے، بڑے اسباب و وسائل تھے ان کے پاس، سکندر بھی تھا، ہاں رستم بھی تھا، اور اسی طرح اپنے اپنے دور کے اندر بڑے بڑے صاحب ثروت لوگ بھی آئے، قارون بھی تھا، فرعون بھی تھا، علم والے حضرات بھی آئے، نیک بھی آئے، برے بھی آئے۔ بہرحال اس دنیا کا کھیل کیا ہے کہ جو بھی آیا ہے اس دنیا کو چھوڑنے کے لیے آیا، موت یقینی ہے۔ تو زمانے کا کھیل یہ ہے کہ اس دنیا سے اس کو آگے منتقل کر دینا، زمانے کے کھیل سے بے خوف نہ ہو۔ تو یہ 3 شعر ہیں اپنے آپ سے خطاب، یہ جو بھی پڑھے۔ بعض لوگوں نے یہ سمجھا کہ شیخ سعدی صاحب 40 سال کی عمر کے بعد انہوں نے علم سیکھا، تو یہ بات درست نہیں ہے، یہ جھوٹی بات ہے۔ آپ یہ بتا رہے ہیں جو 40 کا عدد ہے اس کے اندر بھی ایک راز ہے۔ جب انسان کی تخلیق کے مراحل شروع ہوتے ہیں تو 40 دن تک پہلے نطفے کی حالت میں، پھر وہ نطفہ 40 دن آگے خون کی حالت میں، پھر گوشت کا لوتھڑا۔ جس وقت یہ 3 سٹیجیں ان سے گزر جاتا ہے تو پھر آگے پھر اس کے جو ہے نا ہڈیاں، پھر اس کے بعد اس میں روح پھونکی جاتی ہے۔ یہ 40 کا سلسلہ۔ تو ایسے ہی جو اللہ کے ولی اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے کے لیے وہ بھی تنہائی میں بیٹھ جاتے ہیں، تو وہ بھی کہتے ہیں یہ 40 چلا کر رہا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اس کے اندر بھی تو اللہ کے پیارے محبوب بھی غار ہرا میں آپ تشریف لے جاتے تھے، تنہائی کے اندر، خلوت کے اندر بیٹھ کر اللہ تعالیٰ سے لو لگاتے تھے۔ یہ جو 40 کا عدد ہے نا، تو اس کے اندر بھی تو حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے تورات دینے کا وعدہ فرمایا، تو روزے آپ نے مہینے کے، پھر آپ نے مسواک کا لشت منہ کی، وہ اللہ کو تو پسند تھی، پھر حکم ہوا 10 روزے اور بھی رکھ لیجیے، 40 ہو گئے تھے۔ یہ جو 40 کا عدد ہے نا، 40 کا، اس لیے حدیث پاک ہے تصوف کی کتابوں میں، اس کا خلاصہ یہ ہے جو 40 دن تک اپنے باطن کو پاک صاف کر لے، مفہوم اس کا یہ ہے، تو اس کی زبان پر پھر جو ہے نا حکمت کے موتی جاری ہو جاتے ہیں، اس کے دل کے اندر حکمت کا جو ہے وہ چشمہ جاری ہو جاتا ہے، پھر وہ زبان کے ذریعے اس کا اظہار ہوتا ہے۔ 40 دن تک جو اپنے آپ کو سنبھال کے رکھے، 40 دن جو نماز کی باجماعت پابندی کر لے، تو پھر وہ کیا ہو جاتا ہے؟ پکا نمازی ہو جاتا ہے۔ تو یہ 3 شعروں کا ترجمہ ہو گیا، اگر چاہیں تو آگے بھی ہو جائے کہ کافی ہے؟ کافی ہے۔ اللہ تعالیٰ قبول کرے۔ پاندنامہ جی، بسم اللہ۔